عام دشمنوں کے خلاف سیکیورٹی فورسز کی ڈی آئی خان میں مختلف کارروائیاں، 27 دہشت گرد جہنم واصل، دہشت گردوں نے بارود سے بھری گاڑی چیک پوسٹ سے ٹکرا دی، 23 جوان شہید۔ پاکستان میں دہشت گردی میں افغان عناصر کے ملوث ہونے کا معاملہ، پاکستان کا افغان حکومت سے شدید احتجاج، افغان نظم الامور کے دفتر خارجہ طلبی احتجاجی مراسلہ حوالے کیا گیا۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے نواز شریف کو العزیزی ریفرنس سے بری کر دیا، احتساب عدالت کا فیصلہ کل عدم قرار، لیگی قائد کے العزیزی اور ریفرنس میں صدا کے خلاف اپیل منظور، کیس ریمانڈ بیک کر کے ری ٹرائل کرنے کی نیب کی استدعا پھر مسترد۔